مراد نہیں ہے. میری مراد عالمی مبلغ اسلام پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ مولانا محمد اجمل رضا قادری صاحب. یہ بھی بیان فرمایا کہ رمضان میں اللہ نفل کا ثواب فرض کے برابر دیتا ہے اور فرض کا ثواب 70 گنا بڑھا دیتا ہے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل. امید کرتا ہوں سب بیٹھ ٹھیک ہوں گے. آج آپ کا بھائی ایک اور نئے ویلوگ کے ساتھ حاضر ہے. تو تھمبنیل اور ٹائٹل دیکھ کر آپ کو پتہ تو لگ گیا ہوگا آج ہم کہاں جا رہے ہیں. آج ہمارا ایک جگہ پہ پروگرام ہے, ادھر ہم جا رہے ہیں. تو ادھر خصوصی خطاب جن کا ہے پاکستان کی بہت ہی معروف اور خوبصورت شخصیت جناب حضرت علامہ مولانا پیر اجمل رضا قادری صاحب آپ تشریف فرمائیں گے اور ان کا خصوصی خطاب بھی ہوگا. تو ابھی ہمارا ایک پہلے پروگرام ہے, ادھر سے ہو کر پھر ہم ادھر جائیں گے. وہ بعد نماز ظہر سٹارٹ ہوگا وہ پروگرام پیر اجمل رضا قادری صاحب والا. تو ابھی ہم چلتے ہیں. جانے سے پہلے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیں تاکہ ہمارے جلدی سے جلدی 1000 سبسکرائبر کمپلیٹ ہو سکیں. ابھی ہم جاتے ہیں, پھر جا کر آپ کو دکھاتے ہیں کون کون بھائی ہمارے ساتھ آج جائیں گے پروگرام میں. جی یہ ماڈرن شادیال میں آج یہ پروگرام ہے جدھر میں آیا ہوں. اوپر محفل جاری ہے, اوپر جاتے ہیں تو پھر آپ کو جا کر محفل کی پوری ترتیب وغیرہ سمجھاتے ہیں. جی محفل میں پہنچ آئے ہیں, محفل سٹارٹ ہے. تھوڑی دیر تک پیر اجمل صاحب بھی تشریف فرمائیں گے. طلحہ بھائی کی نعت ہے, طلحہ بھائی کی اس کے بعد نعت ہے. ماشاءاللہ جزاک اللہ. رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ننھے سنہا اور یہ نبی نے بھی ہیں. اللہ کریم ان پر اپنا خصوصی فضل و کرم نازل فرمائے. حاجی محمد فرید اتاری صاحب کا انہوں نے جن کے حکم پہ میری حاضری ہو رہی ہے. مختصر سی حاضری ہے میری. ماں باپ آپ درود پاک روزانہ اس محبت اور یقین سے پیش کریں کہ ہم پڑھتے ہیں, سرکار سنتے بھی ہیں, ان کا جواب بھی نہیں فرماتے ہیں. پڑھیے ذرا. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے. پوچھیں گے سبھی سرکار
खूबसूरत कलाम आपकी समातों की नजर हो सके तो साथ शामिल हो जाइएगा। ये दिल तेरी यादों से महकता ही रहेगा, ये दिल तेरी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अहबाब से वकार, इंतजार की घड़ियां खत्म, मैं अपनी तरफ से मिलाद कमेटी व बज़्म फैज़ान नात के तमाम नौजवान भाइयों को खराज तासीम पेश करता हूँ और क़िबला पीर साहब की खिदमत में दरख्वास्त भी करूँगा कि आप भी इनके लिए दुआ फरमाइएगा। अल्लाह करीम इन्हें जोड़े रखे और अल्लाह करीम इन्हें इस्तिक़ामत भी अता फरमाए। अब मैं बिला ताख़ीर दावत खिताब देने जा रहा हूँ उस हस्ती को जो किसी तारफ की मोहताज नहीं है। मेरी मुराद आलमी मुबल्लिग़ इस्लाम, पीर तरीक़त, रहबर शरीयत हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद अजमल रज़ा क़ादरी साहिब नारों की गूंज में आपका इस्तकबाल कीजिए। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे तहक़ीक़, नारे हैदरी। ये भी बयान फरमाया कि रमज़ान में अल्लाह नफल का सवाब फ़र्ज के बराबर देता है और फ़र्ज का सवाब 70 गुना बढ़ा देता है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने ये भी फरमाया कि जो ईमान और एहतिसाब की नीयत से इस माह मुबारक में क़याम करेगा उसको अल्लाह ताला बड़ी फजीलत देगा कि उसके पिछले सारे गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। ये सारी शानें बयान करने के बाद जो एक जुमला हुजूर ने हमारे ज़हनों में छोड़ा है ना, जो एक बात, उसको समझें, उस पर गौर करें। सारी अज़मतें बयान करने के बाद महबूब फरमाते हैं अगर तुम्हें पता चल जाए, तुम्हें बता दिया है, समझा दिया है, लेकिन अभी भी इसकी इतनी अजमतें, इतनी बुलंदियां, इतनी रिफतें हैं कि अगर तुम्हें पता चल जाए रमजान में आकर बरकत है कितनी, अजमत है कितनी, अगर तुम्हें पता चल जाए तो फरमाया तुम्हारा दिल चाहेगा कि सारा साल रमजान ही रहेगा, कोई और महीना आए ना। सिर्फ ये आप इस बात को समझें। हमारे यहाँ ना एक तो फजीलत रोज सुनते हैं तो कुछ बातों का अल्लाह माफ करे कमजोरी आ जाती है। दूसरा ये कि क्योंकि हर चीज कमर्शियल हो गई है, हर चीज, तो रमजान में भी लोग देखते हैं कि कौन सा नया कारोबार किस तरह चला रहा है और कौन सी चीज कितनी महंगी करनी है और किस मामले में अब जरा हमने थोड़ी सी तेजी दिखाई है। खुदा के बंदो, ये तो इबादत का महीना है, तो अल्लाह को राजी करने का महीना। आप यहाँ भी देख रहे हैं कि अब मसलन कौन सी चीज ज्यादा बिकेगी तो वो मैं पहले से स्टार्ट कर लूंगा तो क्या बनेगा, रमजान को मैं कैसे बेच सकता हूँ और क्या खरीद सकता हूँ। जहाँ आसानी करनी चाहिए थी वहां भी लोग समझ से बालातर काम करना शुरू कर देते। तो इस माह मुकद्दस में, इस माह नूर व सुरूर में तो ज्यादा से ज्यादा इबादत करनी थी और अल्लाह के बंदों को आसानी देनी, लेकिन लोग तवज्जो नहीं करते, गौर नहीं करते। तीसरी बात जो इस माह मुकद्दस में हमें बड़ी समझनी चाहिए, एक तो फजाइल पर गौर करना चाहिए, दूसरा इसको किसी सूरत भी कमर्शियल नहीं बनाना चाहिए कि अब भला मैं इसमें क्या कमा सकता हूँ, क्या ले सकता हूँ, क्या प्रॉफिट आ सकता है। ये मामला थोड़ा सा ना तकलीफ का बायस बनता है। बाज़ औक़ात आजमाइश होती है कि यार हम हर चीज़ कोई अब इस तरह का बना लेंगे। तीसरी बात बुनियादी रमज़ान शरीफ में जिससे पाला पड़ता है और जो समझने के लायक है, रमज़ान में आखिरत की तैयारी करना ज़्यादा ज़रूरी है। रमज़ान और कुरान का आपस में बड़ा गहरा रिश्ता है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम रमज़ान में हाजिर होते थे और कुरान मजीद का दौर करते थे। बड़े खुश नसीब है वो हुफ़ाज़ किराम जो कुरान मजीद का दौर कर रहे होते हैं। नबी करीम हज़रत जिब्रील अमीन को कुरान मजीद सुनाते, फिर हज़रत जिब्रील अमीन हुजूर को कुरान मजीद सुनाते। ये मस्जिदों में जब हुफ़ाज़, कुर्रा, आइमा ये बैठ कर कुरान मजीद पढ़ रहे होते हैं
تو یہ ان جلووں کی یاد تازہ کرتے ہیں جو جلوے محبوب نے دکھائے اور حضرت جبریل امین کے ساتھ اور فرمایا۔ رمضان المبارک میں خوب قرآن مجید پڑھیں اور قرآن مجید سے جڑ جائیں اور قرآن مجید کی لذت پیدا کریں۔ دیکھیں اللہ کا فضل ہے امت پر، یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ کہیں مسجد موجود ہو اور حافظ موجود ہو۔ یہ تو ہو سکتا ہے کہ کسی حافظ کو مسجد نہ ملے اور وہ رہ جائے، اس دفعہ قرآن مجید نہیں سنا سکا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ کسی مسجد والوں کو حافظ نہیں ملا اور وہ قرآن مجید نہیں سن سکتے، یہ ممکن ہے۔ لوگ کہتے ہیں علماء کیا کر رہے ہیں، تو میں نے کہا ہے رمضان دیکھ لو کیا کر رہے ہیں۔ ہمارے مدارس نے اللہ کے فضل سے اتنے حفاظ بنا دیے کہ اب ہر معاملے میں آپ کو کہیں کمی نظر آ سکتی ہے، یہاں نہیں آئے گی اللہ کے فضل۔ نہ کبھی آپ یہ کہیں گے کہ آج مسجد میں جمعہ نہیں ہوا کیونکہ جمعہ پڑھانے والا کوئی نہیں۔ یہ اللہ نے امت پر فضل فرمایا، اہلیان پاکستان پر فضل فرمایا۔ تو قرآن مجید کے حافظ بھی ہیں، قاری بھی ہیں، عالم بھی ہیں، ترجمہ کرنے والے، تفسیر کرنے والے بھی موجود ہیں۔ اب ضرورت ان لوگوں کی ہے جو قرآن مجید سے محبت کریں۔ محفلوں میں رکے آتے ہیں نا، فلانی نعت سناؤ، نعت کا بڑی اچھی بات ہے، بھیجا کریں، لیکن کبھی کبھی نا یہ بھی رکا بھیجا کریں کہ دل بڑا کر رہا ہے سورہ رحمان سنائیں۔ یہ میں نے کہا نہ کریں، کیا مطلب؟ میں نے کہا آج آپ نے بات نہیں کرنی، اس لیے کہ پہلے خود بڑے ڈسٹرب ہیں، وہ جو زیادہ لگے ہیں نا ان کو درمیان میں جا کے، وہ پچھلوں کے انہوں نے ٹینشن لی ہے کہ میں تو اتنا یاد کیتا سی یہ کیوں بڑے ہیں، تو آپ کو نہیں پتا تو بوجھ کیوں بنے ہم کسی کی طبیعت پہ۔ تو آج نا سارے ان کو شاباش دے کے گزر جاتے ہیں، تو کل بات کریں گے۔ تو اللہ نے فضل کیا، کل ایسا ہو ہی کچھ نہیں۔ تو ہم بعض اوقات اتنا پریشرائز کر دیتے ہیں بعض چیزوں کو کہ جب کوئی بندہ پریشر میں آ کے کوئی کام کرتا ہے تو صحیح بھی کرنا ہونا تو اس سے غلط ہو جاتا ہے۔ تو تھوڑی گنجائش نہیں ہے لوگوں کے لیے، آسانی کرنی ہے، کہیں بس اسٹاپ پہ کہیں خریداری کے لیے جائیں، کسی جگہ بھی تھوڑی گنجائش نہیں کہ جناب آپ پہلے کر لیں، میں انشاءاللہ کر لوں گا، میرے پاس وقت ہے، ٹائم ہے۔ تھوڑا سا حوصلہ بڑا کر کے جینے، جینے میں جی آج کی محفل ماڈرن شادی ہال میں تھی، جہاں پر پیر صاحب آئے تھے ماڈرن شادی ہال میں۔ شان رمضان، استقبال رمضان تھی۔ تو ابھی ہم چلتے ہیں، نماز مغرب ادا کرتے ہیں، نماز مغرب، پھر اس کے بعد آپ کو جی الحمدللہ محفل وغیرہ مکمل ہو چکی ہے اور بہت ہی خوبصورت محفل تھی۔ پیر صاحب نے بہت ہی خوبصورت خطاب کیا اور امید کرتا ہوں آپ کو یہ ولاگ اچھا لگا ہوگا۔ اچھا لگا ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیں تاکہ ہمارے جلدی سے جلدی 1000 سبسکرائبر کمپلیٹ ہو سکیں۔ تو اب آپ کو ملتے ہیں ایک نئے ولاگ کے ساتھ، تب تک میں ہمیں اجازت، اللہ حافظ۔